حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، حاجیو شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو، حاجیو شہنشاہ کا روزہ دیکھو، رکن شامی سے مٹی وحشت شام غربت، کعبے کے چار کونے ہر کونے کو کہتے رکن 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 شامی رکن عراقی رکن یمانی، دیکھیں جو کونے ہیں نا ان کا بھی نام ہے، اور ایک ہے رکن اسود، حضرت کہہ رہے ہیں ابھی تو رکن شامی پر تھے کہ شام غربت یعنی محشر کی غربت اور قسمہ پرسی کی تکلیف دور ہو گئی، اللہ اکبر، یہاں سے رحمتیں جو پالیں، اب آؤ اپنی زندگی کو بھی صبح بہارا بنا لو، سبحان اللہ، رکن شامی سے مٹی وحشت شام غربت، رکن شامی سے مٹی وحشت شام غربت، اب مدینے کو چلو صبح دیدارا دیکھو، اب مدینے کو چلو صبح دیدارا دیکھو، اب مدینے کو چلو صبح دیدارا خدا نے ہے کیسا سوارا مدینہ، اب مدینے کو چلو صبح دلارا دیکھو، اب مدینے کو چلو صبح دلارا دیکھو، خزاں کو حکم ہے سبا بہار آئے، اب مدینے کو چلو صبح دلارا دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبہ کا کعبہ دیکھو، وامتیوں خوف سے پانی پایا، وامتیوں کا جگر خوف سے پانی پایا، یا سیاہ کارو کرو دامن بے مچل مچا دیکھو، یا سیاہ کارو مکہ نہیں کہ جانچ جہاں خیر و
شرش ہے یا سیاہ کارو دامن بے مجھا دیکھو کعبہ تو تیتے چکے کعبہ کعبہ دیکھو آب زمزم تو پیا منورہ میں بھی زمزم شریف ملتا ہے لیکن اس زمانے میں نہیں ملتا صحیح اس زمانے میں صرف مکہ شریف میں تھا صحیح تو ہو سکتا ہے کسی نے کہا مدینے میں کیا ہے مکہ میں زمزم پیا مدینے میں کیا ملے گا اعلیٰ حضرت جواب دے رہے ہیں آب زمزم تو پیا خوب بجھائی پیاسے آؤ جو دے سر کبھی دریا دیکھو آؤ جو دے شہ سو سر کبھی دریا دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبہ کا کعبہ دیکھو دھوم دیکھی مشتاقوں میں حسرت کا تڑپنا دیکھو ان کے مشتاقوں میں حسرت کا تڑپنا عبادت کے لیے مجرموں آؤ یہاں عیدِ دوشم دوشم دیکھو پیر کا جو دن ہے نا وہ مدینے میں عید کا سما ہوتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا ابھی بھی دیکھیں گے انشاءاللہ ایسا زبردست دسترخوان ویسے تو اب ہفتے میں تین چار دن لگتا ہے لیکن جو پیر کا ہوتا ہے نا وہ پورا ہفتہ انتظار رہتا کیا بات عید کی طرح گزار اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں مجرموں دیکھو غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا میری آنکھوں سے میرے پیارے کا رضا